भी शिफा पर और एक सहाबी रसूल हैं उनकी बारगाह में भी आए हैं, इंशाल्लाह आपको ज़्यारत करवाता हूँ। तो देखें अभी आपको लेकर चलते हैं सहाबी रसूल, यहाँ आराम फरमा है, उनके मज़ार पर अनवार पर हम आए हैं। الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم أنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إننا ربنا غفور رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب ترضى، ولا سمعنا وأطعنا وسبحانك ربنا وبحمدك مولاي، صل وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي تضيع شفاعته لكل عبد من الأحوال المتحمين. يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. اس وقت ہم بیر شفا کے مقام پر موجود ہیں، یہ جہاں پر ہم کھڑے ہیں یہاں پر ایک بدری صحابی یہاں پر آرام فرما ہے، یہ ہمارے بہت ہی کم لوگوں کو علم ہے ان کے بارے میں۔ تو بدر سے واپسی پر میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے، تمام صحابہ کرام ساتھ تھے، یہ حضرت جو زخمی تھے بدر کے میدان میں، اس مقام پر آپ نے جام شہادت نوش فرمایا، اور پھر اسی مقام پر میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے دست اقدس سے ان کو تدفین فرمائی۔ اللہ پاک ان کے مزار پر انوار پر رحمت و رضوان کی بارشیں برسائے۔ آئیے ہم ان کی بارگاہ میں اسلام عرض کرتے ہیں اور اللہ کے حضور ان کے لیے، اللہ کے حضور ان کے وسیلے سے اپنی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ایک بار سورہ فاتحہ، تین بار سورہ اخلاص، اول آخر درشی پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ حبیب اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحيم، استعين بهدي الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد المعادن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلام علیہ۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا اراد شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد کر، مجھے علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادقات صدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو قاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے باصفا کے واسطے، بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا مولا، اے کا رقب دے واحد بیریا کے واسطے، بلفرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے، حسن و سعد بلحسن اور بوسعید سعدزہ کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت رما کے واسطے، احسن اللہ الحم رزقن سے زیر رزق حسن،
بندہ رزاق تاج الاصفیاء کے واسطے نصر ابی صالح کے صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دی مہیا جان فضا کے واسطے طور عرفان و علو و حمد و ثنا و بہا دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے بحر ابراہیم مجھ پر نارے غم گلزار کر بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے خانہ دل کو ضیا دے روئے ماں کو جمال شہ ضیا مولا جمال اللہ علیہ کے واسطے دے محمد کے لیے روزی رحمت کے لیے خوان فضل اللہ سے حصہ اللہ کے واسطے دین و دور اسلام کی ساری امت کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما بدری صحابی پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما جتنے شہداء بدر ہیں اللہ ان سب کے درجات کو خوب بلند فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار فسهل یا الہی کل صعب بحرمت سید الابرار سهل وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعليه وصحبه اجمعين برحمتك يا رحمن الرحيم. دوبارہ یہاں پر پھر حاضری کے لیے دعا پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذي فرض عليك القران نرادك الى معاد يا معيد يا معيد يا معيد اعذني الى مقبره عبید اللہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ مرۃ بعد مرۃ صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ یا الہ العالمین. یہ جو تیرے صحابی پر رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے, تیری برکتوں کا نزول ہو رہا ہے اس میں سے چند جیٹے ہمیں بھی عطا فرما. ان کے وسیلے سے اللہ ہماری ہمارے ماں باپ کی حضور کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما, کرم فرما, رحم فرما, فضل فرما. آمین برحمتک یا ارحم. نے زیارت کی پیچھے مزار پر انوار صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. صحابی رسول کا مزار پیچھے تھا, ابھی انشاءاللہ آپ کو بیر شفا لے کر چلتے ہیں, وہاں کی بھی زیارت کرواتے ہیں. یہ جو ہے یہ کنواں ہے بیر شفا کا, یہاں سے انہوں نے پانی کا سسٹم لیا ہوا ہے, اس میں وہاں سے لوگ بھر رہے ہیں. بیر شفا کا ہے کوئی یار ہم بھی بس